سواری میرا ساتھ دو گے تو بچ جاؤ گے تمہیں جانا کہاں ہاں کانسنٹریٹ کے راکٹ میں اسے بھول گئے تم تمہیں اس کے بارے میں کیسے پتا مجھے سب پتا ہے تمہارے بارے میں سب کچھ تمہارے بھیجے میں قبضہ کیا ہے تم ایک لوزر ہو ایڈی کیا تم کسی اور کو بھی کھاؤ گے ہاں انسان ہے اتنا عزیز گاڈ اسی لیے تو ہم یہاں ہیں اب اچھے ہوسٹ کی طرح خاطر داری کرو فائدے میں رہو گے تو ڈیل پکی نا تم کہاں تھی جب سمبیوٹ نے اس کی باڈی کو چھوڑا اور یہ کہاں تھا میں تو اس کی اہمیت تم دونوں سے کہیں زیادہ تھی سمبیوٹ مرتا رہا اور تم دونوں دیکھتے رہے تم سے کچھ نہیں ہوگا ٹریز میری بات سنو اس وقت ہم براک کو تب تک نہیں مار سکتے جب تک ہمیں ایک دوسرا قابل ہوسٹ نہیں مل جاتا اس لیے مجھے اپنی شکل تبھی دکھانا جب تمہارے ساتھ براک ہو آفیسر کیا ہو گیا مجھے اندر جانا ہے وہاں میرے دوست کا گھر ہے بلڈنگ خالی کر دی گئی ہے آپ وہاں نہیں جا سکتی میم بہتر ہوگا آپ اپنے گھر جائیں شہر میں ہر طرف لاشیں بکھری ہوئی ہیں امید ہے ایڈی کہ تم ٹھیک ہو این اس کے نام سے دھڑکن کیوں بڑھ گئی این سے تمہارا کوئی لینا دینا نہیں ہے تمہارا ہر معاملہ میرا معاملہ ہے ہمارے بیچ کوئی پردہ نہیں ہاں تو تمہیں یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ ہم راکٹ تک پہنچنے سے پہلے یہاں کیوں جا رہے ہیں ہاں مجھے سب پتا ہے ارے یار بولو کہاں ہو تم مجھے تم سے ملنا ہے نہیں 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 تم ابھی مجھ سے نہیں مل سکتی ہو ایڈی مجھے بتا تم کہاں ہو میں تمہیں لینے آ رہی ہوں نہیں تم میرے پاس نہیں آ سکتی تمہیں مجھ سے دور ہی رہنا چاہیے ریچرڈ میرا اوپر جانا ضروری ہے یار میں تیرا دوست ہوں پر نہیں جانے دے سکتا انسان چاہے تو کچھ بھی کر سکتا ہے آئی ایم سوری ایڈی اوکے اوکے کیا تم یہ اسے دے سکتے ہو ایڈی پلیز میری نوکری چلی جائے گی اس کو بھیج جاتا ہوں نہیں اسے ہاتھ مت لگانا یہ میرا دوست ہے ایڈی کیا ہوا تمہیں وہ اپنی فیملی کا پیٹ بھرنے کے لیے تین تین نوکریاں کرتا ہے کیا نہیں ہم جا رہے ہیں ہاں اس سے باتیں ریچرڈ وہیں رک جاؤ چلو کیا کرو تمہیں اوپر جانا ہے تو تم نے مجھ سے کیوں نہیں کہا مجھے اونچائی سے ڈر لگتا ہے تمہاری دنیا اتنی بھی بری نہیں ہے سوائے اس چیز کے کیا مطلب ہے